बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। बस लोगों के दिल तो उलटते पलटते रहते हैं। लोग कभी भी वो नहीं होते जो नज़र आते हैं। हर इंसान के अंदर और बहुत से इंसान बसे होते हैं जो मौका की तलाश में रहते हैं और मौका मिलते ही बाहर निकल आते हैं। कोई शफाक, कोई मेहरबान, कोई मिलनसार, कोई धोखेबाज, कोई दोगला, कोई हंसमुख, तो कोई तलखी से भरा हुआ। एक लम्हा आपके साथ तो दूसरे ही लम्हे आपके खिलाफ। आपको पता भी नहीं चलता कौन कहाँ बदल जाए। बरसों के ताल्लुकात मिनटों में ख़त्म हो जाते हैं। आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें, आप लोगों को नहीं जान सकते। आप किसी को जानने का दावा भी नहीं कर सकते। आप ये कभी नहीं जान सकते कि बंद दरवाजों के पीछे कोई किस हाल से गुजर रहा है। हो सकता है कोई कितना खुश नजर आए, किसी की हंसी कितनी ही बुलंद क्यों ना हो, वो किसी ऐसे गम और तकलीफ का सामना कर रहा हो जो नाकाबिले बयान हो। आप लोगों से नरमी बरतें, ख्वाह आपको जवाब में तलखी ही क्यों ना मिले। दरगुजर करना सीखें, अपनी उम्मीदों को सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक से वाबस्ता कर लें। आप मोहब्बत और प्यार का पैगाम दें। हम अपने आप को अल्लाह के अहकामात की ताबा करने के लिए ही इस दुनिया में आए हैं। अल्लाह ताला हम सबको नेक और अच्छे काम करने वाला बनाए और लोगों की खुशियों में इजाफा करने वाला बनाए। आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत अल अनाम की आयत नंबर 98 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और वही है जिसने एक नफ्स से तुमको पैदा किया, फिर हर एक के लिए एक जाए करार है और एक उसके सौंपे जाने की जगह। ये निशानियां हमने वाज़िया कर दी हैं उन लोगों के लिए जो समझ बूझ रखते हैं। इसकी तफसीर है यानी नस्ल इंसानी की इब्तदा एक नफ्से की, यानी नूह इंसानी की तख्लीक, उसके अंदर मर्द व जन की तफरीक और तनासुल के ज़रिए से इसकी अफजाइश और रहम मादर में इंसानी बच्चा का नुतफ़ा करार पा जाने के बाद से ज़मीन में इसके सौंपे जाने तक उसकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ एतवार पर अगर नज़र डाली जाए तो इसमें बेशुमार खुली खुली निशानियाँ आदमी के सामने आएंगी जिनसे वो उस हकीकत को पहचान सकता है जो ऊपर बयान हुई है। मगर इन निशानियों से ये मार्फत हासिल करना इन्हीं लोगों का काम है जो समझ बूझ से काम लें। जानवरों की तरह ज़िंदगी बसर करने वाले जो सिर्फ अपनी ख्वाहिशात से और इन्हें पूरा करने की तदबीरों ही से गर्ज रखते हैं, इन निशानियों में कुछ भी नहीं देख सकते। नंबर 99। और वही है जिसने आसमान से पानी बरसाया, फिर उसके ज़रिए से हर किस्म की नबातात उगाई, फिर इससे हरे हरे खेत और दरख्त पैदा किए, फिर इनसे तय बतय चढ़े हुए दाने निकाले और खजूर के शगुफों से फलों के गुच्छे पैदा किए जो बोझ के मारे झुके पड़ते हैं, और अंगूर, जैतून और अनार के बाग लगाए जिनके फल एक दूसरे से मिलते जुलते भी हैं। और फिर उनके पकने की कैफियत जरा गौर की नज़र से देखो। इन चीज़ों में निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। आयत नंबर 100। इस पर भी लोगों ने जिन्नों को अल्लाह का शरीक ठहरा दिया, हालांकि वो उनका खालिक है, और बेजाने बूझे उसके लिए बेटे और बेटियां तस्नीफ कर दी, हालांकि वो पाक और बालातर है उन बातों से जो ये लोग कहते हैं। इसकी तफसीर है यानी अपने वहमो गुमान से ये ठहरा लिया कि कायनात के इंतज़ाम और इंसान की किस्मत के बनाने और बिगाड़ने में अल्लाह के साथ दूसरी पोशीदा हस्तियाँ भी शरीक हैं। कोई बारिश का देवता है तो कोई रोईदगी का, कोई दौलत की देवी है तो कोई बीमारी की। इस किस्म के एतकादात दुनिया की तमाम मुशरिक कौमों में अरवाह और शयातीन और राक्षसों और देवता और देवियों के मुतालिक पाए जाते रहे हैं। जहलाए अरब फरिश्तों को खुदा की बेटियां कहते थे। इसी तरह दुनिया की दूसरे मुशरिक कौमों ने भी खुदा से सिलसिला नसब चलाया है और फिर देवता और देवियों की एक पूरी नस्ल अपने वहम से पैदा कर दी है। आयत नंबर 101। वो तो आसमान और ज़मीन का मौजूद है, इसका कोई बेटा कैसे हो सकता है जबकि कोई इसके शरीक ज़िंदगी ही नहीं है। उसने हर चीज़ को पैदा किया है और वो हर चीज़ का इल्म रखता है। आयत नंबर 102। ये है अल्लाह तुम्हारा रब, कोई खुदा इसके सिवा नहीं है, हर चीज़ का खालिक, लिहाजा तुम इसी की बंदगी करो और वह हर चीज़ का कफील है। आयत नंबर 103। निगाहें उसको नहीं पा सकती और वो निगाहों को पा लेता है, वो नहायत बारीक बीन और बाखबर है। आयत नंबर 104। देखो तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से बसीरत की रोशनियां आ गई हैं,
اب جو بینائی سے کام لے گا اپنا ہی بھلا کرے گا، اور جو اندھا بنے گا خود نقصان اٹھائے گا۔ میں تم پر کوئی پاسبان نہیں ہوں۔ اس کی تفسیر ہے، یہ فقرہ اگرچہ اللہ ہی کا کلام ہے مگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ادا ہو رہا ہے۔ قرآن مجید میں جس طرح مخاطب بار بار بدلتے ہیں کہ کبھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب ہوتا ہے، کبھی اہل ایمان سے، کبھی اہل کتاب سے، کبھی کفار و مشرکین سے، کبھی قریش کے لوگوں سے، کبھی اہل عرب سے، اور کبھی عام انسانوں سے، حالانکہ اصل غرض پوری نوع انسانی کی ہدایت ہے۔ اسی طرح متکلم بھی بار بار بدلتے ہیں، کہیں متکلم خدا ہوتا ہے، کہیں وحی لانے والا فرشتہ، کہیں فرشتوں کا گروہ، کہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور کہیں اہل ایمان، حالانکہ ان سب صورتوں میں کلام وہی ایک خدا کا کلام ہوتا ہے۔ اور مشرکین سے کبھی قریش کے لوگوں سے، کبھی اہل عرب سے، اور میں تم پر پاسبان نہیں ہوں، یعنی میرا کام بس اتنا ہی ہے کہ اس روشنی کو تمہارے سامنے پیش کر دوں، اس کے بعد آنکھیں کھول کر دیکھنا یا نہ دیکھنا تمہارا اپنا کام ہے۔ میرے سپرد یہ خدمت نہیں کی گئی ہے کہ جنہوں نے خود آنکھیں بند کر رکھی ہیں ان کی آنکھیں زبردستی کھولوں، اور جو کچھ وہ نہیں دیکھتے وہ انہیں دکھا کر ہی چھوڑوں۔ آیت نمبر 105۔ اس طرح ہم اپنی آیات کو بار بار مختلف طریقوں سے بیان کرتے ہیں کہ یہ لوگ کہیں تم کسی سے پڑھ آئے ہو، اور جو لوگ علم رکھتے ہیں ان پر ہم حقیقت کو روشن کر دیں۔ اس کی تفسیر ہے، یہ وہی بات ہے جو سورۃ بقرہ رکوع 3 میں فرما دی گئی ہے کہ مچھر اور مکڑی وغیرہ چیزوں کی تمثیل سن کر حق کے طالب تو اس صداقت کو پا لیتے ہیں جو تمثیلوں کے پیرائے میں بیان ہوئی ہے، مگر جن پر انکار کا تعصب مسلط ہے وہ طنز سے کہتے ہیں کہ بھلا اللہ کے کلام میں ان حقیر چیزوں کے ذکر کا کیا کام ہو سکتا ہے۔ اسی مضمون کو یہاں ایک دوسرے پیرائے میں بیان کیا گیا ہے۔ کہنے کا مدعا یہ ہے کہ یہ کلام لوگوں کے لیے آزمائش بن گیا ہے جس سے کھوٹے اور کھرے انسان ممیز ہوتے ہیں۔ ایک طرح کے انسان وہ ہیں جو اس کلام کو سن کر یا پڑھ کر اس کے مقصد و مدعے پر غور کرتے ہیں، اور جو حکمت و نصیحت کی باتیں اس میں فرمائی گئی ہیں ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں، بخلاف اس کے دوسری طرح کے انسانوں کا حال یہ ہے کہ اسے سننے اور پڑھنے کے بعد ان کا ذہن مغز کلام کی طرف متوجہ ہونے کے بجائے اس ٹٹول میں لگ جاتا ہے کہ آخر یہ امی انسان یہ مضامین لایا کہاں سے ہے، اور چونکہ مخالفانہ تعصب پہلے سے ہی ان کے دل پر قبضہ کیے ہوئے ہوتا ہے، اس لیے ایک خدا کی طرف سے نازل شدہ ہونے کے امکان کو چھوڑ کر باقی تمام ممکن التصور صورتیں وہ اپنے ذہن سے تجویز کرتے ہیں اور انہیں اس طرح بیان کرتے ہیں کہ گویا انہوں نے اس کتاب کے ماخذ کی تحقیق کر لی ہے۔ آیت نمبر 106۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس وحی کی پیروی کیے جاؤ جو تم پر تمہارے رب کی طرف سے نازل ہوئی ہے، کیونکہ اس ایک رب کے سوا کوئی اور خدا نہیں ہے، اور ان مشرکین کے پیچھے نہ پڑو۔ آیت نمبر 107۔ اگر اللہ کی معصیت ہوتی تو وہ خود ایسا بندوبست کر سکتا تھا کہ یہ لوگ شرک نہ کرتے۔ تم کو ہم نے ان پر پاسبان مقرر نہیں کیا ہے اور نہ تم ان پر حوالدار ہو۔ اس کی تفسیر ہے، مطلب یہ ہے کہ تمہیں داعی اور مبلغ بنایا گیا ہے، کوتوال نہیں بنایا گیا۔ تمہارا کام صرف یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے اس روشنی کو پیش کر دو اور اظہار حق کا حق ادا کرنے میں اپنی حد تک کوئی کسر اٹھا نہ رکھو۔ اب اگر کوئی اس حق کو قبول نہیں کرتا تو نہ کرے۔ تم کو نہ اس کام پر مامور کیا گیا ہے کہ لوگوں کو حق پرست بنا کر ہی رہو، اور نہ تمہاری ذمہ داری و جواب دہی میں یہ بات شامل ہے کہ تمہارے حلقہ نبوت میں کوئی شخص باطل پرست نہ رہ جائے۔ لہٰذا اس فکر میں خواہ مخواہ اپنے ذہن کو پریشان نہ کرو کہ اندھوں کو کس طرح بینا بنایا جائے، اور جو آنکھیں کھول کر نہیں دیکھنا چاہتے انہیں کیسے دکھایا جائے۔ اگر فی الواقعہ حکمت الہی کا تقاضا یہی ہوتا کہ دنیا میں کوئی شخص باطل پرست نہ رہنے دیا جائے تو اللہ کو یہ کام تم سے لینے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا اس کا ایک ہی تکوینی اشارہ تمام انسانوں کو حق پرست نہ بنا سکتا تھا؟ مگر وہاں تو مقصود سرے سے یہ ہے ہی نہیں۔ مقصود تو یہ ہے کہ انسان کے لیے حق اور باطل کے انتخاب کی آزادی باقی رہے، اور پھر حق کی روشنی اس کے سامنے پیش کر کے اس کی آزمائش کی جائے کہ وہ دونوں چیزوں میں سے کس کو انتخاب کرتا ہے۔ بس تمہارے لیے صحیح طرز عمل یہ ہے کہ جو روشنی تمہیں دکھا دی گئی ہے اس کے اجالے میں سیدھی راہ پر خود چلتے رہو اور دوسروں کو اس کی دعوت دیتے رہو۔ جو لوگ اس دعوت کو قبول کر لیں انہیں سینے سے لگاؤ اور ان کا ہاتھ
اور ساتھ نہ چھوڑو، خواہ وہ دنیا کے نگاہ میں کیسے ہی حقیر ہوں، اور جو اسے قبول نہ کرے ان کے پیچھے نہ پڑو جس انجام بد کی طرف وہ خود جانا چاہتے ہیں اور جانے پر مصر ہیں، اس کی طرف جانے کے لیے انہیں چھوڑ دو۔ یہ نصیحت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیرووں کو کی گئی ہے کہ اپنی تبلیغ کی جوش میں وہ بھی اتنے بے قابو نہ ہو جائیں کہ مناظرے اور بحث و تکرار سے معاملہ بڑھتے بڑھتے غیر مسلموں کے عقائد پر سخت حملے کرنے اور ان کے پیشواؤں اور معبودوں کو گالیاں دینے تک نوبت پہنچ جائے، کیونکہ یہ چیز ان کو حق سے قریب لانے کے بجائے اور زیادہ دور پھینک دے گی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 108 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔